پورا مجمع بلند بلند آواز سے کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ جگروں سے کہا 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 غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. قبرستان میں پڑھنے کا عادی ہوں, قبرستان میں کبھی نہیں پڑھتا, زندہ دل لوگوں کو سنانے کا عادی ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ زندہ دل ہیں تو زندہ دلی کا ثبوت دیجئے گا, اور زندہ دلی کا ثبوت اس انداز میں آپ کو دینا ہے کہ آپ کی آواز سبحان اللہ کی شکل میں نکلنے لگے. یہ جگروں سے کہا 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 غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. جگروں سے کہا غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. جگر اس کا غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. جگر اس کا غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. جگر اس کا غموں سے پار پارا ہو نہیں سکتا. ارے دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا. دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا. دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا. دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا جن کو یقین ہے وہ بولیں گے دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا. دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں. پیچھے والے جن کی آواز نہیں آ رہی آپ کا اشارہ بتا دے کہ ہم بول رہے ہیں کہ دیوانہ مصطفیٰ کا بے سہارا ہو نہیں سکتا. اور خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. خدا نے کہہ دیا ہرگز وہ پیارا ہو نہیں سکتا. ارے نہیں ہے جو محمد کا نہیں ہے جو محمد کا نہیں ہے جو محمد کا ہمارا ہو نہیں سکتا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت عرصے تیغ رحمانی عرصے تیغ رحمانی نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ نہیں ہے جو شہدی کا ہمارا نہیں سکتا. نہیں ہے جو شہدی کا ہمارا لگے کہ ٹی ٹی ایس لوگ بول رہے ہیں نہیں ہے جو شہدی کا ہمارا ہو نہیں سکتا. یہ عرصے پاک کا پروگرام ہے, صوفیوں کی محفل ہے, بزرگوں کا فیضان برس رہا ہے. ایک شاعر کا شعر ہے کہ بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں. کہاں بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں, کیوں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہیں. سبحان اللہ دعاؤں کو لیتے لیتے محبتوں کے ساتھ کہ مدینے کی گلی میں سے لیے بکنے چلایا. مدینے کی گلی میں سے لیے بکنے چلایا. مدینے کی گلی میں سے لیے بکنے چلایا. مدینے کی گلی میں
कभी बाजारे तैबा में, कभी बाजारे तैबा में खसारा हो नहीं सकता, कभी बाजारे तैबा में खसारा हो नहीं सकता। नहीं है जो शहदी का नहीं है जो शहदी का हमारा, जिनको ऐसा लगता है वही लोग बोले, जिनको लगता है कि उनके हैं वो मत बोलिएगा। नहीं है जो मोहम्मद का हमारा, हो नहीं सकता बाबा। नहीं है जो शहदी का हमारा, हो नहीं सकता। नहीं है जो शहदी का हमारा, हो नहीं सकता। नहीं है जो शहदी का हमारा, हो नहीं सकता।